چھڑ کے جاؤ تو انہیں چی مزہ ہوندہ ہے. تو ذوق کے ساتھ گفتگو شروع کی تھی, ذوق کے ساتھ ہی ختم ہو تو زیادہ مزہ ہے. تو آپ بھی ذرا اتنی گونجدار آواز میں پڑھے تاکہ مجھے بھی پتہ چلنا چاہیے کہ آپ بڑی محبت والے ہیں. تو اسی لیے پھر ہم کہتے ہیں کہ مومنو خوشیاں مناؤ کملی والا. اب ذرا ہاتھوں کو جھنڈا لگا کے لہرا کے پڑ دیجیے, مومنو ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. مصطفیٰ جان رحمت.